میری کروڑوں لوگ میرے کروڑوں لوگ ان میں سے بچہ بوڑھا جوان عورتیں ہم کبھی بھی اپنی شناخت کے اوپر آج کے بعد ہم کوئی بات نہیں سنیں گے اور اگر آپ اگر یہ زبان درازی کریں گے اور یہ جو یہ چھچورا جملہ پھر میں نے سننے کو ملا پھر وہی میں نے بھائی آپ کو پوری تاریخ بتائی آپ کو میں نے بتایا بھائی ہجرت کی قیمت کیا ہے میں نے آپ کو بتایا کہ بھائی ایک متروکہ سندھ ہے میں نے آپ کو بتایا اسٹیٹ بینک کے اکاؤنٹ بتائے میں نے آپ کو ابو الحسن اسفانی سے لے کر داؤد گروپ سے لے کر پوری کہانیاں سنائی میں نے آپ کو بتایا کہ ہم وہاں کیا چھوڑ کر آئے میں نے آپ کو بتایا کہ میرے زخموں پہ آپ مرہم رکھیں آپ میرے زخموں پہ نمک چھڑک رہے ہیں آپ اپنے آپ کو یہ ثابت کر رہے ہیں میں مذمت کرتا ہوں اس جملے کی کہ ہم نے آپ کو پناہ دی ہوں میں کھوتے کون ہو تم مجھے پناہ دینے والے یار ہوتے کون ہو تم مجھے پناہ دینے والے میں پاکستان میں قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان میں آیا میں اسلام کے نام پر میں اس کلمے کے نام پر پاکستان میں آیا میں نے میرے آبا اجداد نے کسی کے آبا اجداد سے کوئی پناہ نہیں مانگی اور یہاں پر جتنی سرزمین ہے مدینے کی بات ہوئی تھی بھائی انصار نے آدھا حصہ اپنا مہاجرین کو دیا تھا آدھا حصہ اپنا مہاجرین کو دیا تھا انصار نے یہاں پر کسی نے اپنا کوئی حصہ نہیں دیا کوئی اپنے آپ کو انصار نہ سمجھے یہاں پر یہ ایک بین الاقوامی معاہدے کے تحت میرے آبا اجداد یہاں شفٹ ہوئے یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے تحت ہم یہاں پر آئے اور بائی آپشن میں پاکستانی ہوں بہت سے لوگوں نے تو ریڈیو پہ سن کے پتہ چلا انہیں پاکستان بن گیا ہم نے 20 لاکھ جانوں کا نذرانہ دے کر پاکستان کو ایڈاپٹ کیا